बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे शहबाज शरीफ के हवाले से। शहबाज शरीफ ने गिरफ़्तारी से बचने के लिए एक नया ड्रामा रचाया है और वो पहले ड्रामों की तरह वो भी नाकाम होगा, लेकिन कोशिश की है और बड़ी गेम चलने की कोशिश कर रहे हैं। और जो हम पहले डिस्कस करते आए हैं और हम अब भी हुकूमत पाकिस्तान को ख़बरदार करना चाहेंगे कि ये इतने चालाक लोग हैं कि पहले भी इन्होंने नवाज़ शरीफ के प्लेटलेट्स का ड्रामा रचाया, उसके बाद नवाज़ शरीफ के मुख्तलिफ टेस्ट करवाए, मेडिकल रिपोर्ट्स बनवाई, मेडिकल डॉक्टर्स को मैनेज किया, जो वज़रा थे उनको मैनेज किया, ब्यूरोक्रेसी को मैनेज किया, और फिर ये सारा कुछ करते करते वो मुल्क से बाहर ले गए। तो कहीं अब शहबाज शरीफ भी इस ड्रामे की वजह से कोई रिलीफ ना ले जाए और शहबाज शरीफ इस ड्रामे की वजह से गिरफ़्तारी से बच ना जाए, इसलिए अभी उनका ड्रामा शुरू हो रहा है और हम चाहते हैं कि उस ड्रामे का ड्रॉप सीन हो जाए और वो फ्लॉप हो जाए और वो शहबाज शरीफ को जेल की हवा खानी पड़े। क्योंकि शहबाज शरीफ अब मायूस हो चुके हैं, परमानेंट मायूस हो चुके हैं। और शहबाज शरीफ जो पहले हमारे इदारों में लीडरशिप थी उसमें और अब जो लीडरशिप बैठी है इसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क है। और इस वक्त वो ये समझते हैं कि मुल्क को मसाइल क्या हैं, और वो ये बात भी समझते हैं कि जहां हमने दहशतगर्दी का मुकाबला किया है और दहशतगर्दों को ख़त्म किया है, वहीं पे जो इस वक्त हमारे मुल्क में ये जो फाइनेंशियल दहशतगर्द हैं, जिन्होंने फाइनेंस का बेड़ा गर्क किया है मुल्क का और जिन्होंने मुल्क को लूटा है, अगर इनको छोड़ दिया गया और इनको रिलीफ दे दिया गया तो ये मुल्क के साथ बहुत बड़ी गद्दारी होगी और मुल्क दुश्मनी का ये वजह बनेगी। इसलिए अब इनको कोई रिलीफ देने के मूड में नहीं है, इसलिए ये कभी कोई बहाना लगाते हैं, कभी कुछ करते हैं, कभी कुछ करते हैं। और अब आके इन्होंने एक नया बहाना बनाया है और वो ये है, आपने 2-3 दिन पहले एक न्यूज़ सुनी होगी और वो न्यूज़ ये थी कि शहबाज शरीफ के करीबी साथी जो उनके ऑफिस में होते हैं उनको, जिनका नाम बदर शहबाज है, उनको कोरोना वायरस हो गया है और उनका टेस्ट पॉजिटिव आ गया है। जैसे ही ये खबर चली उसके बाद जो PMLN की तर्जमान हैं उन्होंने साथ ही एक अफवाह फैला दी और उन्होंने साथ ही ये बात कर दी कि ये जिस लड़के का और जिस उनके ऑफिस में काम करने वाले जो मुलाजिम है उनका जो कोरोना का टेस्ट पॉजिटिव आया है, ये वो है जिसने ईद की नमाज शहबाज शरीफ के साथ पढ़ी थी। अब देखें ये स्पेसिफिकली ये कहा जा रहा है, उन्होंने अपनी प्रेस रिलीज़ में भी और उन्होंने प्री प्लान ये किया है। वो कहते हैं कि नमाज पढ़ी थी ईद की शहबाज शरीफ के साथ, और शहबाज शरीफ के साथ क्योंकि नमाज़ पढ़ी थी इसलिए शहबाज शरीफ को भी कोरोना का ख़तरा है, इसलिए वो अपने टेस्ट करवाने का सोच रहे हैं। अब होना क्या है, शहबाज शरीफ अब सोच ये रहे हैं और जो हम बात कर रहे हैं और इंशाल्लाह बाकी भी इसके ऊपर बात करेंगे और उसके बाद उनका ये ड्रामा नाकाम हो जाएगा। शहबाज शरीफ ये चाहते हैं कि उनका कोरोना का टेस्ट हो, वो पॉजिटिव आ जाए, और वो पॉजिटिव वैसे ही आएगा जैसे नवाज़ शरीफ के टेस्टों की रिपोर्ट और मेडिकल रिपोर्ट्स आई थी, वो पॉजिटिव आ जाए। वो पॉजिटिव आने के बाद वो लंबे अरसे के लिए आइसोलेशन में चले जाएं और आइसोलेशन की वजह से उनको गिरफ़्तार नहीं किया जाएगा और उनके ख़िलाफ़ जो इंक्वायरीज़ हैं वो रुक जाएंगी। उनके ख़िलाफ़ जो आमदन से ज़्यादा असासाजात केस है, क्योंकि 2 जून को उनकी तलबी है और 2 जून को उनकी गिरफ़्तारी 90% चांसेस थे कि उनकी गिरफ़्तारी हो जाएगी। अब उन्होंने आकर ये ड्रामा रचाया है उनसे 4-5 दिन पहले कि वो ये अपने आप को और वो ये समझते हैं कि शायद इसकी वजह से वो लोगों की जो हमदर्दी है वो हासिल कर सकेंगे, कौम की हमदर्दी हासिल कर सकेंगे। मैं समझता हूँ कि अब बुज़दार की हुकूमत को अपनी आंखें खुली रखना होंगी कि अगर इस दफ़ा भी हाथ हो गया बुज़दार हुकूमत के साथ तो फिर ये कौम कभी माफ़ नहीं करेगी। हमारे एक दोस्त हैं कराची से, वो हमारे परमानेंट लिसनर हैं, आकिब भाई, वो कंसल्टेंट भी हैं और मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं। उन्होंने मुझे कल कॉल की और वो बड़े परेशान थे। अब हर पाकिस्तानी जो भी इन सारी चीज़ों को देखता है वो वाकई परेशान होता है और वो ये समझता है कि इस मुल्क में क्या हो रहा है और कैसे इस मुल्क में लोगों को रिलीफ दिया जाता है। और वो कह रहे थे कि भाई ये क्या होगा, क्या कोरोना वायरस की वजह से उसकी गिरफ़्तारी बच जाएगी? तो मैंने कहा नहीं, इंशाल्लाह इस दफ़ा उसकी गिरफ़्तारी बचने वाली नहीं है। लेकिन आप ये देखें कि ड्रामेबाजी तो वो करते हैं और वो करते आए हैं। अब अगली बात यह है कि अता तारड़ का भी आपने सुना होगा, जो डिप्टी सेक्रेटरी जनरल हैं PMLN के, एक हफ़्ता पहले उनका टेस्ट पॉजिटिव आ गया और वो इस वक्त आइसोलेशन में हैं। तो ये एक नया ड्रामा, पहले इन्होंने कोरोना की वजह से ये लंदन से इनको पाकिस्तान आने का मौका मिल गया और इन्होंने अपना मुंह छुपा लिया और ये घर छुप कर बैठ गए। पार्लियामेंट के इजलास का वावेला मचाया, ख़ुद पार्लियामेंट के इजलास में नहीं गए।
اور اسی طرح جو یہاں پر ان کے معاملات تھے اور یہاں پر جو ان کا ایشو تھا وہ یہ تھا کہ یہ سمجھتے تھے کہ شاید اب کرونا کی وجہ سے ان کو یہاں ریلیف مل جائے گا، جو ریلیف ملنے والا نہیں ہے، کیونکہ ہم اس کے اوپر پہلے ہی خبردار کر رہے ہیں حکومت پنجاب کو کہ خدا کے لیے اس بار کوئی ہاتھ نہ ہو جائے، آپ اپنی آنکھیں کھلی رکھیے گا۔ اب ایک اہم بات وہ یہ ہے کہ 2 جون کو آپ کو پتہ ہے کہ ایک تو طلبی ہے شہباز شریف کی، اور شہباز شریف کی طلبی میں کہا گیا ہے کہ شہباز شریف پیش ہوں، جس میں چانسز ہیں کہ وہ اریسٹ ہو جائیں گے، اور یہ آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس ہے۔ وہیں پہ جو العربیہ شوگر مل میں جو سبسڈی دی گئی اور جو فراڈ ہوا، اور کتنے ملین روپے کا فراڈ کیا، 460 ملین روپے کا انہوں نے جو فراڈ کیا، جو فورج ڈاکومنٹ تیار کیا، اس کا بھی کیس ان کے اوپر تیار ہے۔ اس کے علاوہ جو سبسڈی دی گئی پنجاب نے، جو 20 ارب کی سبسڈی ان کی دور حکومت میں دی گئی، ان کے ٹوٹل دور حکومت میں تو 26.5 ارب روپے کی سبسڈی دی گئی، اس میں بہت بڑا حصہ پنجاب کا تھا، اور وہ دینے والا وزیر اعلیٰ پنجاب تھا، اور جو وفاق میں شاہد خاقان عباسی اور نواز شریف تھا، تو اس میں بھی ان کے خلاف کارروائی ہونی ہے، اس کا بھی اس کے نالج میں ہے۔ اور باقی جو آشیانہ ہاؤسنگ اسکیم ہے، اس میں لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے ڈائریکشن ہے کہ 4 ماہ کے اندر اندر اس کو ڈیسائیڈ کیا جائے، اس کا بھی پریشر ہے ساتھ، کیونکہ اب 1 جون سے ریگولر ورکنگ شروع ہو رہی ہے لاہور ہائی کورٹ کی، تو ایک بڑی اہم درخواست پینڈنگ ہے شہباز شریف کے خلاف کہ جو ان کو حاضری سے استثناء دی گئی تھی اس کو خارج کیا جائے اور اس آرڈر کو سیٹ اسائڈ کیا جائے۔ وہ بھی درخواست اب فکس ہوگی اور اس کے اوپر بھی ہیئرنگ ہوگی۔ تو شہباز شریف کیونکہ ہر طرف سے پھنس چکے ہیں، اور شہباز شریف کے حالات اتنے خراب ہو گئے ہیں کہ اب ان کا جیل سے باہر رہنا پاسبل ہی نہیں ہے، اس لیے اب وہ بیماری کا ڈرامہ رچا کر اور کرونا وائرس کا سہارا لے کر وہ انٹرنیشنل میڈیا اور انٹرنیشنل لوگوں کی بھی ہمدردی لینا چاہتے ہیں، اور پاکستانیوں کی بھی ہمدردی لینا چاہتے ہیں، اور ان کے ساتھ پہلے یہ لفافہ صحافی سارے ان کے ساتھ ہیں، اور وہ ایک ماحول بنانا چاہتے ہیں، ایک انوائرمنٹ بنانا چاہتے ہیں کہ شاید اگر شہباز شریف کو کرونا وائرس ہو گیا تو یہ ملک کے لیے بہت زیادہ خطرے کی علامت ہے، اور ملک کی خدمت کرنے والے شخص کو زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے۔ اب قوم ان کے بہکاوے میں نہیں آنے والی، اور نہ ہی اب حکومت ان کے بہکاوے میں آنے والی ہے۔ عمران خان نے بڑا کلیئر کہا ہے، اور آپ نے سنا ہوگا شہباز شریف نے جس طرح کی گفتگو کی ہے ایٹمی دھماکوں کو لے کر، اور جس طرح کی مریم نواز نے بات کی ہے کہ پاکستان میں جو پاکستان کو ایٹمی طاقت بنانے والے نواز شریف ہیں، اس کے اوپر میں صرف ایک جملہ کہوں گا کہ نواز شریف کا رول اتنا ہی ہے کہ پاکستان نے 1992 میں ورلڈ کپ جیتا، اور ورلڈ کپ جیتنے کے بعد جس ٹی وی چینل کی نیوز کاسٹر نے اس نیوز کو کاسٹ کیا اور اس نے کہا کہ پاکستان یہ ورلڈ کپ جیت گیا ہے، اتنا ہی رول نواز شریف کا ہے کہ سارا کام ہو گیا، سارا کچھ ہو گیا، سارا کچھ کروایا گیا، اور ایک خبر اس کے سامنے رکھی گئی کہ یہ آپ پڑھ کے سنا دیں۔ نواز شریف کا اس سے زیادہ کوئی رول نہیں ہے، آپ اس کے اوپر ڈیبیٹ کر لیں، آپ اس کے اوپر ہسٹری کو اٹھا کے دیکھ لیں، اور ان کا جو اس وقت کا جو 80s میں ان کا رول ہے اس کو اٹھا کے دیکھ لیں، 80s اور 90s میں آپ کو ساری چیزوں کی سمجھ آ جائے گی کہ یہ کون لوگ تھے اور یہ کتنے پریشر میں تھے، اور اس وقت کی جو اپوزیشن تھی اور اس وقت کے جو ہمارے ادارے ہیں، کیونکہ انہوں نے سب کچھ تیار کر لیا تھا۔ یہ تو ذوالفقار علی بھٹو کے دور سے اور اس سے پہلے سے یہ سارا کام ہو رہا تھا۔ تو نواز شریف کا سوائے نیوز کاسٹر کے اس کے علاوہ کوئی رول نہیں ہے۔ مریم نواز اس طرح کے ٹویٹ کرتی رہے اور وہ اپنے باپ کو ہیرو بناتی رہے، یا شہباز شریف یہ کہتے رہیں، یہ ساری کی ساری چیزیں اب قوم جان چکی ہے، اور اب قوم ان کے دھوکے میں آنے والی نہیں ہے۔ اور ساتھ بڑی اہم بات کی ہے شبلی فراز نے، جو سلمان شہباز کے اوپر انگلی اٹھی ہے۔ سلمان شہباز، حمزہ شہباز، آپ دیکھ لیں حمزہ شہباز، اس نے لاہور کے اندر اپنی اجارہ داری قائم کی ہے، اس نے جھوٹے پرچے کروائے ہیں، اس نے مختلف جو لوگ ہیں ان کے گھروں پر قبضے کیے ہیں، ان کے پلاٹس کے اوپر قبضے کیے ہیں۔ ہمارے منیر بھائی ہیں، اب وہ بڑے ہی انٹلیکچوئل آدمی ہیں، بزرگ آدمی ہیں، اور ان کی فیملی کی بڑی خدمات ہیں پاکستان آرمی میں بھی، اور دشمنوں سے لڑتے لڑتے ان کی فیملی کے لوگ شہید بھی ہوئے ہیں۔ ان کے پلاٹ کے اوپر جو ان کو فوج سے جو امداد ملی تھی ان کے شہداء کی وجہ سے، اس امداد سے جو پلاٹ خریدا گیا تھا اس کے اوپر بھی قبضہ کر لیا، اور ان کو اپنی جان بچانے کے لیے ملک کو چھوڑنا پڑا۔ اس وقت وہ جرمنی میں رہائش پذیر ہیں۔ تو یہ اتنے ظالم لوگ ہیں۔ تو حمزہ شہباز یہ کام کرتا تھا،
اور جو سلمان شہباز ہے وہ فائنینشل دہشت گردی کا ماہر تھا. اس نے پیسہ بنایا ہے, اس نے پیسہ جوڑا ہے, اس نے پیسہ لوٹا ہے. اس کو پتہ تھا کہ کیسے فراڈ کرنا ہے, کیسے منی لانڈرنگ کرنی ہے, کیسے یہ سارے کے سارے معاملات کرنے ہیں. اور اب کیونکہ سلمان شہباز کے خلاف بھی کیسز مزید بننے والے ہیں, اور شہباز شریف کی ساری فیملی, شہباز شریف کی دونوں بیویوں کے خلاف بھی کیسز اب فائل ہونے والے ہیں, تو اب اس خاندان کا مستقبل جیل میں ہے. اور کرونا وائرس کا ڈرامہ ان کا ناکام ہو جائے گا, اور یہ ڈرامہ آغاز میں ہی اس کا ڈراپ سین ہو جائے گا, اور اس کا وہی حال ہوگا جو پہلے شہباز شریف کے مختلف ڈراموں کا ہوتا آیا ہے. جب شہباز شریف نے کہا کہ میں ملک کی اور قوم کی محبت میں یہاں تک آیا ہوں, اور میں نے کرونا وائرس کی وجہ سے ان کے جو مسائل تھے ان کو دیکھتے ہوئے میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں اپنی قوم کے ساتھ جاؤں, اور اتنے یہ قوم کے ہمدرد ہیں کہ جس دن سے آیا ہے گھر سے باہر نہیں نکلا. اور نہ ہی پی ایم ایل این کو اب چھوڑ دیں, شریف خاندان نے اپنی ذاتی جیب سے اور اپنے